ہے ان کے اس دورے کا؟ جی امام کعبہ کی مصروفیت ابھی کچھ دیر قبل ہی، جیسے سعودی عرب کی پرواز 3-8 لینڈ کی سے بول دیے گئے اور ان کو لینے آنے کے لیے طاہر اشرفی، ساجد میر، اقتصام الہی دہیز، تمام اہم شخصیات گیٹ پر موجود ہیں، پھر تمام کے ساتھ ملاقات جاری ہے۔ ملاقات ابھی کچھ دیر بعد یہاں سے نکلیں گے تو اسٹیٹ پاکستان